बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये मस्जिद नबी में हुजरा मुबारक यानी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नक्शा है, जो कि मदीना की इंतज़ामिया ने इशू किया हुआ है। इस नक्शे में ये बताया गया है कौन सी जगह क्या क्या है। आए आज आपको हम पूरा हुजरा मुबारक यानी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो आपको ज़ियारत करवाते हैं, तो उसकी तफसील भी बताते हैं, और जहाँ जहाँ की तस्वीर दिखाई जाएगी वहाँ वहाँ इस नक्शे में जो है वो मैं स्क्रीन एक बनाऊंगा जिसमें मैं मार्क कर दूंगा कि अब ये जगह यहाँ है, अब ये जगह यहाँ है, अब ये। तो आपने बड़े गौर से इसको समझना है, क्योंकि ये दुनिया की पहली वीडियो है जो इतनी तफसील के साथ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक्सप्लेन कर रही है। हमारे साथ ही रहिएगा। ये पल ज़िंदगी के बड़े ख़ास होते हैं जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की जा रही हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैंने सोचा कि आपकी खिदमत में एक मुकम्मल तफसीली वीडियो बयान की जाए जिसमें आपको रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लक़ जितनी भी तफसीलात हैं वो सारी बताई जाएँ। ऐसी मतलब तफसीलात इस तरीके से आपको बताई जाएँ कि जब आप वहाँ पर जाएँ तो आपको एक एक कोने का पता हो कि कौन सी क्या जगह है। तो आज नाज़रीन, अगर आप मेरे साथ रहेंगे तो आज आप बहुत सी नई चीज़ें सीखने जा रहे हैं जो आज तक यूट्यूब पर किसी वीडियो में ये चीज़ें सारी मौजूद नहीं हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करते हैं। नाज़रीन, रोज़ा मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में इस वक्त तो मौजूद है, लेकिन जैसा कि मैं अपनी पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ कि ये मस्जिद का हिस्सा नहीं था। यहाँ पर क्या था जी नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त यहाँ पर दो घर जो कि बहुत करीब थे आपस में। वैसे तो बहुत सारे अज़वाज मुतहरात के घर थे, लेकिन दो ख़ास हुजरात जिनमें एक हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का हुजरा मुबारक जिसका दरवाज़ा मस्जिद नबी से आता था, और साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर, ये दोनों बड़े करीब थे। नाज़रीन, ये दो घर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिकमत अल्लाह ही बेहतर जाने कि इस वक्त ये दोनों घर वैसे के वैसे ही वहाँ पर कोई बंदा भी जाके आम आदमी वहाँ पर नमाज नहीं पढ़ता। वहाँ पर ज़्यादा हाज़िरी होती है तो किन की होती है? 70,000 फ़रिश्तों की रोज़ाना हाज़िरी होती है दिन में, और 70,000 फ़रिश्तों की रात में, एक हदीस के मुताबिक। तो नाज़रीन, ये जो दो घर आपको बताए हैं हज़रत फ़ातिमा ज़हरा का और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का, ये दोनों इस मुअज्जा शरीफ में आगे हैं। मुअज्जा शरीफ किसको कहते हैं नाज़रीन? ये वाला पूरा हिस्सा जिसमें रोज़ा मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जितने भी लोग जाते हैं, मैंने भी देखा कि सब जालियों से झांकने की कोशिश करते हैं और ये समझते हैं कि आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो कब्र मुबारक नज़र आएगी। लेकिन इस वीडियो से आपको मुकम्मल आज एक एक हिस्से के मतलब बताने जा रहे हैं कि ये क्या और कैसे हुआ। सबसे पहले आपके लिए मुख्तसर करते हैं कि उन 91 हिजरी में यानी कि 91 हिजरी में उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में इस हिस्से को मस्जिद नबी में शामिल कर लिया गया था। यानी तमाम जो अज़वाज मुतहरात के घर थे वो वाले सारे, लेकिन तमाम के तमाम जो घर थे वो सारे शहीद किए गए, गिराए गए, मस्मार किए गए मस्जिद में शामिल करने के लिए। एक सिर्फ उसमें हुजरा ऐसा था जिसकी ईंट को भी हाथ नहीं लगाया गया था। वो कौन सी है? वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का हुजरा मुबारक, जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दो अजीम साथियों के साथ आज भी आराम फरमा रहे हैं दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद। तो नाज़रीन, एक वक्त वो था 91 हिजरी के बाद कि ये चकोर इमारत मस्जिद नबी का हिस्सा थी। लोग आते और नमाज़ पढ़ते और ये चकोर इमारत थी। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को ये एहसास होने लगा कि ये बिल्कुल खाना काबा की शक्ल की इमारत है, काला पत्थर, चकोर इमारत, चारों तरफ जैसे छोटा सा काबा होता है, तो कहीं लोग इसका तवाफ़ ना शुरू कर दें आगे जाके। तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने, क्योंकि मस्जिद के अंदर आ चुकी थी, तो इसको 5 कोनों वाली इमारत इसके इर्द गिर्द एक और बना दी, उसी काले पत्थर से, मज़बूत काले पत्थर से 5 कोने वाली, ताकि खाना काबा से मुशाबत ना रहे। ये तो इसकी इस किस्म की हिस्ट्री होगी जो कि इमारत की। तो नाज़रीन, ये बाद में क्या हुआ, अब आए सबसे पहले बताएं कि आपको बताएं कि मुअज्जा शरीफ में जाने का रास्ता कौन सा है, दरवाज़े कहाँ कहाँ हैं, जो है उनकी तारीख़ क्या है। जी नाज़रीन, आज सबसे पहले
मुअज्जा शरीफ यानी कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सबसे पहले जो लोग जो हिस्सा देखते हैं वो सुनहरी जालियों वाला देखते हैं, जहाँ से सलाम पेश करके आगे बाब बकी से बाहर चले जाते हैं। तो नाज़रीन, अगर आप गौर करें इस जगह पर सुनहरी जालियों के बीच में ये आपको एक छोटा सा दरवाज़ा सा दिखाई दे रहा है। जी नाज़रीन, ये वाकई उस वक्त जब सल्तनत उस्मानिया ने इसको बनवाया था 12वीं सदी के बाद, और 16वीं सदी में भी इसको जो है वो मज़ीद नया किया गया। उस वक्त यहाँ पर एक दरवाज़ा होता था और इस दरवाज़े का नाम बाब तौबा था, और ये दरवाज़ा इतना छोटा रखा गया था कि जो भी बंदा यहाँ दाखिल हो वो झुक कर, यही मतलब हो सकता है इतने छोटे दरवाज़े का। तो ये दरवाज़ा बाब तौबा कहलाता था। आए मैं आपको इसकी निशानदेही अब भी करवा दूँ। अगर आप गौर करें यहाँ पर ये जो छोटी जगह आपको दिखाई दे रही है नाज़रीन, ये इस दरवाज़े के बीच में जिसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है, तो आपको हिंजिस यानी कि जो जिसको आप उर्दू में कब्ज़ा कहते हैं, दरवाज़े के जो कब्ज़े होते हैं पीतल के बने हुए हैं, तो ये देखिए एक ऊपर, एक दरमियान में और एक नीचे, 3 कब्ज़े आपको बाकायदा नज़र आएंगे। यानी कि ये दरवाज़ा खुलता था और ये अंदर की जानिब खुलता था, बाहर की जानिब नहीं। ये तो हो गया बाब तौबा। इसको तो सऊदी हुकूमत ने बिल्कुल बंद कर दिया। ये बिल्कुल अब टांके वगैरह लगा के जैसे भी इसको मजबूत कर दिया गया है। ये रास्ता हो गया ख़त्म। अब इसमें जो एक रास्ता जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में था, वो था हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के हुजरे का जो दरवाज़ा था, जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में आते और जाते थे। यही ज़्यादा दरवाज़ा आप इस्तेमाल करते थे। वो दरवाज़ा आपको रियाज़ुल जन्ना में से मिलता है। रियाज़ुल जन्ना में ये जो सेंटर वाली जगह है, ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के दरवाज़े की जगह है। अभी आपको इसके सामने जो है ये फ्रेम्स मिलती हैं। यहाँ पर कुरान, ये रहल बनी हुई हैं जिनमें कुरान पाक रखे हुए हैं बहुत ज़्यादा। तो आप लोगों को समझ नहीं आती आजकल लोग जब जाते हैं कि इसके पीछे एक दरवाज़ा है। लेकिन 19वीं सदी की अगर आप ये तस्वीर देखें, 19वीं सदी में, तो आपको बाकायदा एक दरवाज़ा नज़र आएगा यहाँ पर लगा हुआ। जब इसके सामने ये रैक नहीं बने हुए थे, पीतल के रैक हैं जो कुरान पाक वाले, ये नहीं थे। तो ये देखें, ये सामने दरवाज़ा आपको दिखाई दे रहा है। ये दरवाज़ा आज भी वही दरवाज़ा बना हुआ है जो कि आज से सदियों पहले था। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में ये दरवाज़ा थोड़ा सा दाएं तरफ था। आए आपको 1400 साल पहले का इस दरवाज़े की जगह दिखाएं। तो ये देखिए, जो पहली सफ़ बनती है इमामत वाली, ये दरवाज़ा वहाँ पर था, पहली सफ़ इमामत के सामने। तो आप बग़ैर किसी लाइन को चेंज किए आप वहाँ पर दाखिल हो जाते थे, इमामत करवाते थे और वहीं से वापस चले जाते थे। तो उस लिहाज से ये दरवाज़ा इस जगह पर थोड़ा सा दाएं तरफ बनता है। लेकिन शायद बैलेंस करने के लिए इस दरवाज़े को यहाँ पर तुर्कों ने बनाया, क्योंकि ये तुर्क सलातीन ने ये वाली चीज़ें बनाई हैं। ये दरवाज़ा ये भी पक्का बंद है, आप यहाँ से दाखिल नहीं हो सकते। आए तीसरे दरवाज़े की तरफ चलें। मुअज्जा शरीफ रोज़ा रसूल में दाखिल होने का जो तीसरा दरवाज़ा है वो बाब सुफ़ा कहलाता है, जहाँ पे असहाब सुफ़ा के आज चबूतरे बने हुए हैं रोज़ा रसूल के एग्जैक्ट पीछे। यहाँ पर भी एक दरवाज़ा लगा हुआ है, जो मैं आपको ये निशानी दिखा रहा हूँ, गौर कीजिए। यहाँ पर ये दरवाज़ा बना हुआ है और ये दरवाज़ा था। यहाँ पर पर्दे लगे हुए थे। आज से तकरीबन ये 120 साल 125 साल पहले यहाँ पर पर्दे लगे होते थे चारों तरफ इनके ऊपर। तो ये था तीसरा दरवाज़ा, ये भी बंद हो चुका है। इसके लेफ़्ट साइड में आपको एक तहज्जुद का जो है वो मिलती है जगह। यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद पढ़ा करते थे। यहाँ पर भी इस जगह को भी इन्होंने कवर कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर एक यानी जैसे स्तून बना होता है और उसके अंदर ही तहज्जुद की जगह बनी हुई थी। यह भी बंद। अब एक चौथा दरवाज़ा रह गया है जहाँ से दाखिल होते हैं कौन, जिनको लेके जाया जाता है, ख्वाह वो किसी मुल्क के बादशाह है या जिसको भी सऊदी अरबियन हुकूमत चाहे तो रोज़ा रसूल के अंदर जो लेके जाया जाता है वो ये दरवाज़ा है बाब जिब्रील की तरफ। ये दरवाज़ा कहाँ है? ये बाब जिब्रील से अगर आप दाखिल हों हरम शरीफ में, यहाँ मस्जिद नबवी में, तो ये आपके थोड़ा सा बाएं आता है, यानी असहाबे सुफ़ा से लेफ़्ट साइड पर आता है। और इस दरवाज़े का नाम क्या है? बाब फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा। जी, अब हम आपको इसकी डिटेल बता रहे हैं। अब ये बाब फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। नाम इसका इस तरीके से क्यों रखा गया?
کیا حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کا گھر تو نہیں ہے یہیں پر؟ جی ناظرین، یہ دروازہ سیدھا کھلتا ہے اس وقت کے حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کے مبارک گھر میں کھلتا ہے، جہاں پر حضرت علی کرم اللہ وجہہ رضی اللہ عنہ رہا کرتے تھے، اور حضرت امام حسن، حضرت امام حسین، حضرت زینب۔ تو یہ اس وقت کا دروازہ ہے۔ آپ سلام علیہا کا مبارک گھر یہاں پر تھا، تو یہ دروازہ سیدھا جب آپ داخل ہوتے ہیں تو یہ حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کا گھر ہے، مبارک گھر ہے، یہاں داخل ہوتے ہیں۔ اب یہ تو حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کا گھر ہو گیا، تو روضہ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے؟ جی ناظرین، جب آپ حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کے مبارک گھر میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کو بائیں طرف ایک دروازہ ملتا ہے جو کہ گرل کا دروازہ بنا ہوا ہے۔ یہ دروازہ کھلا رکھا گیا ہے، باقی پوری گرل بنی ہوئی ہے، جیسے کہ باہر کی طرف گرلیں بنی ہوئی ہیں، یہ آپ گرلیں جو باب جبرائیل کی طرف اور ریاض الجنہ کی طرف ویسے ہی گرل ہے، بیچ میں دروازہ ہے، آپ لیفٹ سائڈ سے داخل ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ شرق، اس کو باب شرقی کہتے ہیں، باب شرقی سے داخل ہوتے ہیں۔ جیسے ہی آپ داخل ہوتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں دائیں طرف اونچی دیوار ہے جس کے اوپر سبز رنگ کا غلاف ہے، جیسے خانہ کعبہ کا کالے رنگ کا ہے، یہاں سبز کلر کا غلاف ہے جس کو کسوہ کہتے ہیں، کسوہ سادہ عربی میں کہتے ہیں۔ تو یہ کپڑا جو ہے یہ چاروں طرف پایا جاتا ہے، تو کیونکہ اب یہ 5 کونوں والی دیوار ہے، یہاں پر 5 کون والی ہے، تو کپڑے کی وجہ سے آپ پہچان نہیں سکتے کہ 5واں کونا کس طرف ہے۔ تو یہاں سے آپ غلاف کے ساتھ ساتھ چلتے جاتے ہیں اور آپ کے بائیں طرف باب جبرائیل کا راستہ ہوتا ہے، آپ جا رہے ہوتے ہیں کہاں پر؟ جو باب بقی کی طرف۔ اب آگے جا کے سنہری جالیوں کے اندر کا حصہ آ جاتا ہے، سنہری جالیوں کے جو اندر کا حصہ ہوتا ہے، یہاں سے آپ دائیں مڑتے ہیں۔ جب آپ دائیں مڑتے ہیں اب آپ سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، یعنی جب آپ باہر سنہری جالیوں سے آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا فاصلہ 10 فٹ کا ہوتا ہے، یعنی آلموسٹ 3 میٹر، 10 فٹ کا کچھ بھی فاصلہ نہیں ہوتا ہے سنہری جالیوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کا 10 فٹ فاصلہ۔ لیکن جب آپ اندر چلے گئے ہیں اور آپ سبز کپڑے یعنی کسوہ کے ساتھ لا کے کھڑے ہو گئے ہیں تو آپ کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فاصلہ زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 فٹ رہ جاتا ہے، وہاں پر 3 یا 4 فٹ۔ اب آپ کو ایک چیز بتاؤں، جب آپ سینٹر میں ہوتے ہیں اور آپ کے دائیں طرف روضہ مبارک ہے، بائیں طرف سنہری جالیاں ہیں جو کہ باہر کا حصہ ہے، سنہری جالیوں کے آپ اندر ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ روضہ مبارک میں ہیں، تو آپ کو فرش پر 3 نشان لگے نظر آئیں گے، 3 دائرے۔ یہ 3 دائرے بڑے خاص ہیں، ہر دائرے کا بڑا معنی ہے۔ ایک جو پہلا دائرہ ہے جو آپ کو آگے نظر آتا ہے، کس طرف؟ روضہ ریاض الجنہ کی طرف دکھائی دیتا ہے، وہ یہ شو کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک اس دائرے کی سیدھ میں ہے۔ درمیان والا جو دائرہ ہے وہ ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے قبر مبارک یعنی آپ کے سر مبارک کا دائرہ، اور جو تیسرا دائرہ ہے وہ بتاتا ہے کہ اس کے سامنے یعنی اندر روضہ مبارک کے اندر جو ہے وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا جو ہے وہ سر مبارک ہے قبر میں، اور تینوں کی نگاہ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر بن خطاب، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہم رضوان اللہ اجمعین کے جو چہرے مبارک ہیں سب کے وہ سنہری جالیوں کی طرف ہیں، یعنی کہ خانہ کعبہ کی طرف ہیں بیسیکلی، تو چہرہ مبارک سنہری جالیوں کی طرف ہے۔ جب آپ سنہری جالیوں کو سلام پیش کر رہے ہوتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک آپ کی طرف ہے، لیکن اتنا ذہن میں رکھیے کہ جو قبر مبارک اندر جو اصلی مٹی آج سے 1400 سال پہلے والی ایز اٹ از پڑی ہوئی ہے، جس میں مٹی کا ذرہ نہ کوئی کم ہوا ہے نہ اس میں کوئی زیادہ ہوا ہے، کیونکہ وہ بند ہے جگہ، ٹھیک ہے جی۔ پھر آپ ادھر سے جاتے ہیں سنہری جالیوں سے، جب آپ اندر ہوتے ہیں تو یہیں سے پھر دائیں طرف گھومتے ہیں، دائیں طرف گھومتے ہیں تو اب آپ کے بائیں طرف، کیونکہ آپ روضہ رسول کے اندر آئے ہیں تو آپ کے بائیں طرف کیا ہے؟ ریاض الجنہ۔ ریاض الجنہ میں لوگ آپ نماز پڑھتے ہوئے دیکھیں گے، عبادت کرتے ہوئے دیکھیں گے، کھڑکیوں کو سے دکھائی دیتا ہے، اور باہر کی کھڑکیوں سے بھی اندر یہ کسوہ سادہ یعنی سبز کپڑا یہ دکھائی دیتا ہے۔ اب آپ نے دائیں مڑنا ہے کیونکہ اور کوئی دروازہ ہے نہیں۔ ناظرین، روضہ مبارک کو چھوتے ہوئے، سلام پیش کرتے ہوئے جب آپ آگے جاتے ہیں تو آپ کو
سامنے ایک دروازہ ملے گا جسے باب غربی کہتے ہیں، یعنی مغرب کی طرف کا دروازہ جو ہے۔ اب آپ دوبارہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا مبارک کے جو ہے گھر میں داخل ہو گئے۔ تو ناظرین، یہ جو آپ دیکھتے ہیں کسوہ السادہ، پورا کا پورا گرین خوبصورت، یہ جو جنت کا ایسا دیکھ رہے ہیں، یہ دیوار 5 کونوں والی ایک دیوار ہے، یہ ایک فصیل ہے جس کے اوپر یہ سبز رنگ کا غلاف ہے۔ اس کے اندر ایک اور 5 کونوں والی کالے رنگ کی دیوار ہے جو کہ بہت موٹی کالے پتھروں سے بنی ہوئی ہے، خانہ کعبہ والے، اور اس یعنی کہ 5 کونوں والی دیوار کے اندر جو 4 کونوں والی دیوار ہے وہ بھی کالے پتھر سے بنی ہوئی ہے، اور وہ جو دیوار ہے وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں بنوائی گئی تھی، جب دیوار کا ایک حصہ گر گیا تھا روضہ مبارک کی۔ تو 3 دیواریں گزارنے کے بعد سبز کپڑے والی، اندر 5 کونوں والی، پھر اندر 4 کونوں والی، یہ ہے۔ اس کے اندر ایک دیوار کا 2 حصے جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں کس کے؟ وہ تو بنوائے تھے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے، جبکہ 2 دیواریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے ہاتھ کی بنی ہوئی ہیں جو آج بھی اندر موجود ہیں۔ ناظرین، یہ جو 4 کونوں والا مطلب یہ ہے کہ جو حجرہ ہے، 5 کونوں کی بات نہیں کر رہا، جو اندر 4 کونوں والا، اس کے اوپر ایک گنبد بنا ہوا ہے سفید رنگ کا، بہت بڑا گنبد بنا ہوا ہے، سفید سلور ماربل کا وہ گنبد بنا ہوا ہے، اور وہ گنبد آپ کو باہر سے دکھائی نہیں دیتا، نہ ہی آپ کو دکھائی دیتا ہے سلام پیش کرتے ہوئے سنہری جالیوں سے، نہ ہی آپ کو دکھائی دیتا ہے کسی بھی اور جگہ سے، وہ صرف ایک جگہ سے دکھائی دیتا ہے۔ جب آپ سبز گنبد کے اوپر جائیں گے، گنبد خضرا کے اوپر جائیں گے، گنبد خضرا میں چاروں طرف گول گول روشن دان لگے ہوئے ہیں، یہ روشن دان روشنی نیچے جو ہے وہ لاتے رہتے ہیں، سورج کی دھوپ ان میں سے نیچے آتی رہتی ہے۔ اگر آپ ان روشن دانوں میں سے دیکھیں جو کہ گنبد خضرا کے روشن دان ہیں چاروں طرف، ان میں سے آپ کو وہ دکھائی دے گا جو سفید کلر کا بڑا گنبد، ایسے جس کو قبہ عربی میں کہتے ہیں اور ہم گنبد کہتے ہیں، عربی میں قبہ کہتے ہیں، قبہ الخضرا یعنی سبز گنبد، گرین ڈوم جسے کہتے ہیں انگلش میں۔ تو سبز گنبد اوپر ہے اور نیچے سفید گنبد ہے جو کہ اس 4 کونوں والی دیوار پہ بنا ہوا ہے۔ وہ دیکھنے کا وہی طریقہ ہے صرف اور صرف کہ آپ گنبد خضرا پر جائیں۔ گنبد خضرا پہ کوئی بھی عام انسان نہیں جا سکتا جب تک انتظامیہ کی اجازت نہ ہو، انتظامیہ آپ کو خود نہ لے کے جائے۔ تو ناظرین، اور آپ کو ایک مزے کی چیز بتاؤں، یہ گنبد خضرا کتنا بڑا ہوگا؟ جی ناظرین، گنبد خضرا کی جو بیس ہے وہ 4 بڑے ستونوں پہ کھڑی ہے۔ 4 بڑے ستون کون کون سے ہیں؟ جو سنہری جالیوں کے سائیڈوں پہ آپ کو دکھائی دیتا ہے، روضہ مبارک کے دائیں اور بائیں، دوسرا اصحاب صفا کے پیچھے سے جو دکھائی دیتے ہیں ان کے اوپر سبز گنبد بنا ہوا ہے۔ جو سبز گنبد ہے وہ بیسیکلی صرف اور صرف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرہ مبارک کے اوپر بنا ہوا ہے، یہ صرف اس ایریے کو پورا کور کرتا ہے سبز گنبد۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے مبارک گھر کے اوپر جو ہے وہ سبز گنبد کے ساتھ والی جگہ ہے، اس کے اوپر کوئی دوسرا گنبد نہیں ہے۔ البتہ چھوٹے چھوٹے روشن دانوں کے لیے ایک چھوٹے چھوٹے گنبد بنائے گئے ہیں جو کہ آپ یہ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، یہ گنبد بنے ہوئے ہیں، یعنی سبز گنبد کے ساتھ چھوٹے چھوٹے یہ والے گنبد بنے ہوئے ہیں۔ یہ اس وقت یعنی کہ سلطنت عثمانیہ نے ہو سکتا ہے اس کو کھولتے ہوں گے تو گرم ہوا اوپر باہر جاتی ہوگی، تو اس لیے یہ روشن دان بنے ہوئے ہیں، کیونکہ اب ایئر کنڈیشن لگنے کے بعد سے ان کو کبھی بھی نہیں کھولا جاتا، کیونکہ مٹی آتی ہے، دھول آتی ہے، تو اور پرندے بھی آ سکتے ہیں۔ یہ ہو گیا اس کا سٹرکچر پورا۔ اب آ جائیں آپ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے گھر کے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے گھر میں جب آپ داخل ہوتے ہیں، یعنی کہ سلام پیش کرنے کے بعد، تو یہ جو جگہ آپ کو ساری دکھائی دے رہی ہے یہ اصحاب صفا کا پیچھے والا حصہ ہے۔ اگر آپ صحاب صفا میں کھڑے ہیں جہاں پہ کوئی بھی جاتا رہتا ہے، زیادہ خواتین کو بھی وہاں لے کے جایا جاتا ہے، تو اصحاب صفا سے جو یہ راستہ آتا ہے، یہ پورا کا پوری جو دیوار ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے مبارک گھر میں ہے۔ سینٹر میں آپ کو ایک پلر ملے گا بڑا سا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے گھر میں، جس کو محراب فاطمہ کہتے ہیں۔ یہاں پر آپ سلام علیہا تہجد پڑھا کرتی تھی، کیونکہ یہ آپ کے گھر کا ظاہر ہے کہ قبلہ اس کا رخ ہے، اس کا رخ اگر دیکھیں تو قبلہ کی طرف ہے، مکہ المکرمہ کی طرف ہے، تو یہاں آپ تہجد پڑھا کرتی تھی حضرت فاطمہ الزہرا۔ اور یہ لیفٹ سائیڈ میں جو آپ کو ایک کالے رنگ کی جگہ دکھائی دے رہی ہے جس کے اوپر کالے رنگ کا کپڑا ہے، بیسیکلی اس کو سریر فاطمہ کہتے ہیں۔
عربی میں سریر بیسیکلی آرام کرنے والی جگہ کو کہتے ہیں، بیسیکلی جو آپ کی چارپائی ہوتی ہے اس کو بھی سریر کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر بتایا جاتا ہے کہ حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کی چارپائی موجود ہے جس کے اوپر یہ کالا کپڑا ہے۔ باقی جو آپ حصہ دیکھ رہے ہیں، اب آپ دیکھیں کہ یہاں آپ کو دھوپ بھی دکھائی دے رہی ہے۔ یہ دھوپ سورج کی، دیکھیے شام کے وقت میں حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کے مبارک گھر میں بھی یہ دھوپ داخل ہوتی ہے۔ تو اب اگر آپ دیکھیں اس پورے ایریے کو، تو یہ ایریا دنیا کا سب سے بلیسڈ ایریا ہے، بلیسڈ۔ اس سے زیادہ ایریا، ایک طرف خانہ کعبہ ہے، اللہ کا، وہ تو اللہ کا گھر ہو گیا، دوسری طرف یہ اللہ کے پیارے حبیب کا گھر۔ یہ مسجد نبی مکمل ہی ایسے ہے، لیکن مسجد نبی میں یہ جو ایریا آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ پورا سنہری جالیوں والا اور سبز جالیوں والا یہ جو پورا حصہ ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کا مبارک گھر اس کے اندر آ چکا ہے۔ تو یہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کتنے فرشتے آ رہے ہوں گے۔ اگر آپ دیکھتے بھی ہیں تو فرشتے موجود ہوتے ہیں، بلکہ ایک حدیث میں تو یہ بھی بتایا گیا کہ فرشتے جب آتے ہیں 70,000 فرشتے، تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک سے اپنے پروں کو ٹچ کرتے ہیں، اپنے پروں کو ٹچ کرتے ہیں کہ ان کے وہ پر بھی بابرکت ہو جائیں، ان کے سب کچھ، ان کے نورانی جو ہے وہ بھی بابرکت ہو جائے۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ اگر فرشتے اندر روضہ مبارک کو اپنے پر ٹچ کرتے ہیں، تو ہم اگر سنہری جالیوں کو ٹچ کر لیں تو سعودی عربیہ والوں کو بڑا غصہ آتا ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں پہلی دفعہ گیا تو سنہری جالیوں کو میں نے چھوا، اس وقت یہ نہیں ہوتی تھی جو پارٹیشن اب بنی ہوئی ہے کہ آپ قریب بھی نہیں جا سکتے، تو مجھے اس نے منع کیا، کیوں چھو رہے ہو؟ چھو ہی تو ہے، اپنے ہاتھوں کو مبارک کر رہا ہوں کہ میں سنہری جالیوں کو چھو سکوں۔ یقیناً آپ کو اس ویڈیو سے بڑی مفید معلومات ملی ہوں گی۔ یہ تمام معلومات جو ہے وہ ایک نقشے کے مطابق ہیں، تو آپ کو میں ساتھ ساتھ بتاتا بھی رہا کہ نقشے میں ہیں تو اب یہاں ہیں، نقشے میں تو اب یہاں ہیں۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ شیئر کیجیے، انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ اللہ ہمیں یہاں پر بار بار لے کے آئے۔ آمین یا رب العالمین۔